ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو فيعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وقال الله سبحانه وتعالى ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. قيل وما إخلاصها؟ قال أن تحجبه عن مخالف الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. الله تعالى عليه وسلم. اپنے احترام بزرگوں اور بھائیوں اللہ کے دجلال کو محمد آباد نے فرم عمل کی محنت جس محنت کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اور جس محنت پر 100% صحابہ چلے اور 100% صحابہ کی تربیت اس مبارک محنت کے میدان میں ہوئی اللہ کے دجلال کو محمد آباد نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دین دیا اس کی پوری استعداد صحابہ میں آئی ہے اس محنت کی وجہ سے. اور یا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اس مبارک محنت کا خلاصہ ہی اس پورے دین کو زندہ کرنا اور اپنی زندگیوں میں اتارنا ہے جس کو اللہ رب العزت نے اپنے نبی کو عطا فرمایا. اللہ جل جلالہ محمد والوں نے دین کو آسان کر دیا ہے محنت کے ساتھ جوڑ دیا ہے. اگر محنت کے ساتھ امت چلے گی تو دین آسان ہو جائے گا اور اگر امت محنت پر نہ آئی تو میرے بزرگوں دین مشکل سے مشکل تر بن جائے. اللہ جل جلالہ محمد والو نے اپنے ایک بندے کے رونے پر ایک بڑا فیصلہ فرمایا اپنے ملک کا عام امت کو دوبارہ عطا فرما دیا. اس محنت سے سارے عالم کے انسانوں کی ہدایت اور اس محنت سے سارے ایمانداروں کی تربیت جڑی ہوئی. اس مبارک محنت سے میرے بزرگوں ایمان میں بھی ترقی ہوگی اور اس مبارک محنت سے عبادات میں بھی درستگی آئے گی. اس مبارک محنت کے راستے سے میرے بزرگوں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے امت جڑے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دین دیا گیا ہے اس دین سے اور اس دین کے علم سے امت جڑے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے امت جڑ کر چلنے والی بنے گی. بڑی دولت ہے اور میرے بزرگوں
جب جو ہے امت محرم پر آئے گی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے بھی واقف اخلاق کا دین ٹھیک ہوگا، معاملات کا دین ٹھیک ہوگا، معاشرت کا دین ٹھیک ہوگا. یہ تین بنیادیں ایسی ہیں، اخلاق، معاملات، معاشرت. میں نے بزرگوں جتنا ایمان بڑھے گا اور اس قدر میرے بزرگوں عبادات میں درستگی آئے گی اور عبادات محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر آئے گی میرے بزرگوں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے امت جڑے گی، اخلاق کا دین ٹھیک ہوگا، معاملات کا دین ٹھیک ہوگا، معاشرت کا دین ٹھیک ہوگا. یہ تین چیزیں ایسی اہم ہیں کہ میرے بزرگوں جتنا اس میں درستگی آئے گی امت مسلمہ میں طاہر اسلام میں وسعت آئے گی، طاہر اسلام وسیع ہوگا اور لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے واقف ہوں اور دین کو سمجھے گا. میرے بزرگ اور بھائی حضرت مولانا علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جتنا مسلمانوں کے اخلاق ٹھیک ہوں گے، جتنا ان کی معاملات کی زندگی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر آئے گی اور جتنا معاشرت کا دین امت کے اندر آئے گا اسی کے بقدر دنیا اسلام کو سمجھے گی. اسلام کو سمجھنے کے لیے یہ تین بنیادیں بہت مستحکم و مضبوط ہونی چاہیے اور ایمان ہی میرے بزرگ کو پورے دین کو طاقت پہنچاتا ہے اور ایمان اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم والا علم آپ کی تعلیمات ان دونوں کی مثال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بادل سے دی ہے اور بادل سے اترنے والی بارش سے دی ہے. آپ بادل کو دیکھیں گے ہمیشہ بادل حرکت میں ہوتا ہے، بادل حرکت میں ہوتا ہے. جتنا ایمان اور علم دونوں چیزیں بادل کی طرح سے حرکت پہ ہوگی اور نقل و حرکت کے ساتھ یہ دونوں چیزیں جڑے گی میرے بزرگوں، جس طرح سے بادل سے اترنے والی بارش سے مردہ زمین زندہ ہوتی ہے، اس طرح سے انسانی قلوب کو سیرابی ہوگی اور انسانی قلوب کو ہدایت کے راستہ کھلے گا اور ہدایت کی راہیں ملے گی. اللہ جل شانہ منوالو نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو نقل و حرکت والی نظر دی ہے، اس امت کے اوپر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کام کی ذمہ داری پورے دین پر چلنے کی استعداد پیدا ہوگی. اس مبارک محنت کے راستے سے ایمان میں قوت آئے گی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی طرف دلوں کا رخ ہوئے گا. علم کا انتظام تو اللہ نے اس وقت تک کے لیے کر رکھا ہے، اس وقت تک کے لیے کر رکھا ہے جب تک قرآن روئے زمین پر باقی رہے گا. قرآن کے آسمان میں اٹھائے جانے سے پہلے پہلے تک امت میں قرآن کو سمجھنے والی وجہ کی جماعت بھی امت کے درمیان میں رہے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے ایک ایک فرد کو مسجد سے جوڑا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے قرآن نازل ہوتا اور آپ قرآن کی وزارت فرماتے. جتنی حدیثیں ہیں سب قرآن کی تفسیر. امت کو جو دین ملا ہے میرے بزرگوں مسجد کے راستے سے اور امت و حرکت کے راستے سے. امت و حرکت کے زمانے میں امت دعوت کے عمل میں لگتی تھی اور تعلیم کے عمل میں لگتی تھی، عبادتوں میں لگتی تھی. میرے بزرگوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو امت و حرکت پر ڈالا اور اپنی امت کو مسجد سے جوڑا، مسجدوں سے گھروں میں دین پہنچا. امت کے مردوں میں جیسے دین آیا ایسے ہی امت کے عورتوں میں بھی دین آیا اور ایسے ہی میرے بزرگوں امت کے بچوں میں بھی، امت کے بچوں میں بھی، کم عمر بچے بچیوں میں بھی دین آیا ہے. جس مزاج پر امت کے بڑے جس اسی مزاج پر امت کے مرد بھی اور امت کی مسکرات بھی، اور اسی مزاج پر گھروں میں پلنے والے بچے بھی اسی مزاج پر بڑے ہوتے ہیں. اللہ کی نام نسبت پر جان دینے کا جذبہ جیسے بڑوں میں تھا، مردوں میں تھا، عورتوں میں بھی تھا اور بچوں میں بھی تھا. جب بھی کوئی دین کا تقاضا آیا ہے بچوں نے بھی اپنے بچوں کے بعد کھڑے ہو کر اپنا قد اونچا کیا کہ اللہ کے رسول میں بھی بڑا ہو گیا ہوں، میں بھی جا سکتا ہوں. میرے بزرگوں جو مزاج بڑوں کا تھا وہی مزاج بچوں کا. آج جتنی خرابیاں چھوٹوں میں آ رہی ہیں وہ سب بڑوں کی بے دینی کی وجہ سے آ رہی ہیں.
بڑوں میں محنت نہ رہی اور بڑے اپنی ذمہ داری کو رفتار بننا رہے، جس کی وجہ سے آج میرے خود کو آج گھروں کا معاشرہ بگڑا ہوا ہے اور آج چھوٹے بڑے سبھی میں بے دینی کا رخ بنا ہوا ہے. اللہ عزت نے قرن اول کا کام انہیں دیا، امت کے اہل علم دی اور امت کی عوام دی مسجد سے جڑی ہوئی تھی میرے بزرگوں، جس کی وجہ سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں دائرہ اسلام بہت وسیع ہوا، بہت علاقے فتح ہوئے، بڑی بڑی مسجدیں بنائی گئیں اور مسجد نبوی کے طرز پر ساری مسجدوں میں دعوت اور عبادت، اور میرے بزرگوں ایمانی مجلسیں میرے بزرگوں جو ہے مسجدوں میں زندہ ہوئی، اور امت کے بڑوں میں چھوٹوں میں سب نے دین عظیم گیا مسجد کے راستے، امت میں دین آیا مسجد کے راستے. حضرت مائی سال رحمت اللہ علیہ فرما دیتے، علم کا شعبہ بھی مسجد سے ہی جڑا ہوا تھا، حوادث زمانہ کی وجہ سے مسجد سے علم کا شعبہ مسجد سے باہر چلا گیا، اور آج اس کا نقصان یہ ہوا ہے کہ آج امت کے بڑے بڑے لوگ امہات العقائد سے بھی ناواقف ہو گئے، عقیدے کی موٹی موٹی چیزوں سے بھی ناواقف ہو گئے. میرے بزرگوں یہ مبارک محنت تو امت کے اندر وہ استعداد لائے گی جس سے پورا دین پورے دین پر چلنے والی بنے، پورے دین پر چلنے والی بنے. ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایسی بات چھوڑی ہی نہیں جو اللہ کی طرف سے دی گئی تھی، آپ کو اللہ نے معلم بنا کر دے گا. آپ نے فرمایا ہو اس کو معلم کہ میں بھیجا گیا ہوں اللہ کی طرف سے معلم بنا کر. آپ نے ایک ایک چیز امت کو سکھائی ہے اور بتائی. آج میرے بزرگوں وہ طریقہ بھی امت کے اندر سے محفوظ ہو گیا، کیا عبادتیں بھی اپنی علم پر باقی نہ رہیں، آج امت کے اندر عبادتوں کی شکلیں بھی باقی نہ رہیں. جب محنت کا زمانہ دور ہو جاتا ہے تو آپ اندازہ لگائیں حرم میں مکے میں نماز کے نام پر بیٹھ کر 10 آدمی بیٹھ کر تالی بجا رہے ہیں اور اسی کو نماز سمجھ رہے ہیں. عبادت بھی اپنی شکل سے ہٹ جاتی ہے جب جو ہے میرے بزرگوں دعوت نہیں رہتی، اور اسی طریقے سے بیتودہ کا دباؤ کپڑوں کے بغیر جو ہے ننگے ہو کر بیتودہ کا دباؤ پڑے گا. شیطان نے کیا سمجھایا، جن کپڑوں میں تم گناہ کرتے ہو اللہ کے گھر کا دباؤ ان کپڑوں میں ننگے ہو کر طواف کرنا، مرد بھی اور عورتیں بھی. میرے بزرگوں دعوت نہیں رہتی تو اللہ کی طرف سے اتارا ہوا علم بھی امت کے اندر نہیں رہتا، امت کا مذہب اس کا ماحول بن جاتا ہے. جو ماحول میں زندگی ہوگی آدمی اسی پر چلنے والا بن جائے گا، اور دعوت اگر ہوگی توحید اور رسالت کی، اور دعوت اگر ہوگی مطلب ہے آخرت کی، تو یہ دعوت کامیاب کی طرف آدمی کو موڑے گی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی طرف. کہ دیکھو کامیابی اللہ کے حکموں میں ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں. نقل و حرکت سے یہ دین عام ہوگا، نقل و حرکت سے ایسی جگہوں پر دین پہنچے گا جہاں میرے بزرگوں زمین کے راستے سے جیسے بادل جو ہے زمین کے راستے سے پانی جہاں نہیں پہنچ سکتا، بادل سے وہاں پانی پہنچ جائے گا. ایسی نقل و حرکت کے راستے سے ایسی جگہ دین پہنچے گا جس کے بارے میں سوچا نہیں جا سکتا. نقل و حرکت ہو رہی ہے، محنت ہو رہی ہے، اللہ رب العزت کہاں کہاں سے لوگوں کو کھینچ کھینچ کر مدینے کی طرف لا رہے پکائے گا. میرے بزرگ کو دعوت سے اللہ کا قلب بلند ہوتا ہے، توحید جنوں میں بیٹھتی ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور نبوت پر اعتماد بنتا ہے، ایمان کی بڑی بنیاد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بحیثیت نبی اور رسول ہونے کے اعتماد بنے، اور آپ کی تعلیمات یقین ہوا ہے. اس مبارک محنت میں میرے بزرگوں ایک ایک عمل تمہاری تربیت کے لیے ہے. اب تمہاری جو جمعرات کا اجتماع شبگزاری، یہ شبگزاری بھی میرے بزرگوں ہماری اپنی استقامت کے لیے ہے. اس مبارک محنت پر ہم جو ہے مستقیم رہے اور استقامت کے ساتھ چلنے والے بنے.
اس مبارک محنت میں ہم استقامت کے ساتھ چل رہے ہیں. میرے بزرگوں, استقامت جب محنت میں آتی ہے تو اللہ عزوجل آدمی کو دین پر ثابت قدمی عطا ہوتا ہے. اس مبارک محنت کے راستے سے میرے بزرگوں آدمی کو موت تک ایمان پر دین پر قائم رہنا آسان ہو جائے گا. حضرت مولانا شاہ رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے, سیرت کی روشنی میں یہ بات فرمایا کرتے تھے کہ اس مبارک محنت کے نتیجے میں میرے بزرگوں اس مبارک محنت کے نتیجے میں اللہ رب العزت سب سے چھوٹی نعمت جو عطا فرمائیں گے وہ حسن خاتمہ کی نعمت عطا. معمولی بات نہیں ہے, سب سے ادنا نعمت حسن خاتمہ ہے. اور سیرت کی روشنی میں یہ بات فرمایا کرتے تھے, اگر اس کام کو تم ذمہ داری سے کرو گے تو تمہاری نسلوں میں دین باقی رہے گا. اور فرمایا کرتے تھے تمہاری 14 نسل میں پاپا نہیں آئے. آج تو سب سے زیادہ آدمی پر کمائیوں کا ٹینشن بنا ہوا ہے. سب کچھ سہولت ہے, ساری چیزیں بھری ہوئی ہیں, نبی کے رستے سے اور نبی کی تعلیم سے ناواقف ہونے کی محنت سے بے چینی کی زندگی گزار رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں ہے, اللہم انی اسألک ایمانا یباشر قلبی, اے اللہ مجھے ایسا ایمان عطا فرما جو میرے دل کی رگ رگ پہ اتر جائے, اور وہ یقینا صادقا حتی علم انہ لا یصیبنی الا ما کتبتنی. یا اللہ مجھے وہ یقین عطا فرما جس سے میرے دل میں یہ بات بیٹھ جائے جو کچھ ہوتا ہے تیرے کرم سے ہوتا ہے. یقینا صادقا حتی علم انہ لا یصیبنی الا ما کتبتنی. اور تیسری دعا کا ہے, ورضم من البغیشۃ بما قسمتنی. یا اللہ جو تُو نے ہمیں غیب سے رزق متعین کر کے دے دیا ہے ہمیں اس پر راضی رہنا نصیب کر. جو دنیا میں تھوڑی روزی پر راضی رہتا ہے اللہ تعالیٰ قیامت میں اس کے تھوڑے عمل پر بھی راضی ہو. آؤ نبی کی تعلیمات پر دین پر جمنا آسان ہو جائے گا. آؤ نبی والی محنت پر میرے بزرگوں دنیا اور آخرت کے سارے مسائل حل ہو جائیں. آج ہر آدمی میرے بزرگوں اس ایسی زندگی گزار رہا ہے کہ بے چینی کی زندگی. اللہ تعالیٰ نے خود ہی قرآن میں فرما دیا, کیا قرآن تو ہدایت ہے, قرآن کو ہدایت کی نیت سے پڑھیں گے ایک ایک حرف سے زندگی کی قدم صحیح ہوگی اگر ہم ہدایت کی نیت سے قرآن پڑھیں. صاحب فرماتے تھے ہدایت کی نیت سے قرآن پڑھا کرو, اور اندر میں قرآن پڑھنے سے پہلے یہ دعا مانگ لیا کرو, یا اللہ میرے حصے کی جو ہدایت ہے تیرے کلام میں وہ مجھے عطا فرما. اللہ رب العزت نے قرآن کو ہمارے نبی کا سب سے بڑا معجزہ بنا کر دیا, عاجز کر دینے والا کلام ہے, انسانوں کو عاجز کر دے. میرے بزرگوں یہ قرآن اللہ کا کلام ہے, اور یہی قرآن وہ وقت آئے گا کہ جنتیوں کو ایک بڑی نعمت اللہ کی طرف سے یہ بھی ملے گی کہ یہی قرآن اللہ تبارک تعالیٰ خود ہی سنائیں گے اور سارے جنتی جنت میں سنیں گے. ایک نعمت جنتیوں کو یہ بھی دی جائے گی. اس وقت میں یہ سارے واقعات قرآن میں تین چیزیں بیان کی گئی ہیں. بخاری شریف کی روایت کے مطابق معاویہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اپنی وحدانیت کو بیان کیا ہے, اپنی قدرت کو بیان کیا ہے. دوسرے اللہ رب العزت نے اپنے عوامل اور احکامات کو بیان کیا ہے, اور منع کی ہوئی چیزیں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اتاری ہے. یہ کرنے کے کام ہے, یہ نہ کرنے کے کام ہے. اور تیسرے پچھلی قوموں کے واقعات اللہ نے بیان کیے ہیں, کیا کر ماننے والوں کا کیا ہوا, نہ ماننے والوں کا کیا, ماننے والوں کا کیا ہوا, ماننے والوں کا کیا. اسی لیے قرآن کریم کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت کہا ہے, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدى والنور. میرے بزرگوں اور بھائیوں, قرآن کو ہدایت کی نیت سے پڑھنا چاہیے, ہدایت کی نیت سے پڑھنا چاہیے. یہ مبارک محنت میرے بزرگوں اس پورے دین کی طرف دل کے رخ کو موڑے گی جو دین
اللہ نے قرآن کے ذریعے مکمل کر کے دیا ہے. قرآن کے نازل ہونے کی جو ابتدا تھی کیا اقرا بسم ربک الذی خلق, اور ایک وہ دن آیا ہے 23 سال کے بعد حجت الوداع ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر عرفات کے میدان میں یہ آیتیں نازل ہوئی, اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام. عرفات کے میدان میں آپ نے اپنی زندگی کے آخری لمحات میں آپ نے ایک لمبا خطبہ دیا ہے عرفات کے میدان میں, اور اس خطبے میں آپ نے ابتداء اسلام سے لے کر پورے دین کی طرف اور ذمہ داریوں کی طرف اپنی عمر کو جو ہے متوجہ کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی عمر کو متوجہ کیا ہے. اللہ اکبر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج جو لوگ یہاں عرفات میں ہیں, ان کی ذمہ داری ہے کہ یہ دین ان لوگوں تک پہنچا دے جو یہاں نہیں ہے. تقریباً 2 لاکھ کا مجمع بتایا جاتا ہے, 2.25 لاکھ سے لے کر 2 لاکھ تک کا مجمع بتایا جاتا ہے, چاروں طرف سے ایمان والے عرفات میں جمع, حد میں جمع ہوتے گئے, اور میرے بزرگوں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فیض صحبت سے سفر حضر میں صحابہ نے یہ سمجھ لیا تھا, یہ ذمہ داری ان کے دلوں پر کھل گئی تھی کہ مکہ مدینہ کا جو قبرستان ہے بقیع اور جنۃ المأوی, یہ دونوں قبرستان عورتوں بچوں کے دفن ہونے کے لیے ہے, مردوں کے دفن ہونے کے لیے نہیں. یہ صحابہ نے سمجھ لیا. چنانچہ عرفات کے خطبے کے بعد صحابہ اس طرح سے نقل و حرکت پر آئے ہیں, تقاضوں پر ذمہ داریوں پر اس طرح سے نقل و حرکت پر آئے ہیں, 1,85,000 صحابہ, 2 لاکھ میں سے 1,85,000 صحابہ نے سب نے اپنی قبریں باہر بنائی ہے, اور مدینہ میں اور مکے میں جو قبریں ملتی ہے وہ 15,000 صحابہ کی قبریں ملتی ہے. 15,000 میرے بزرگوں اور بھائیوں, سارے مسئلے کا حل اللہ نے اپنے نبی کے کام میں رکھ دیا ہے, اپنے نبی کی محنت میں رکھ دیا ہے. محنت ہے اسی لیے کہ تمام کلمہ پڑھنے والے, ساری دنیا کے کلمہ پڑھنے والے اجتماعی طور پر میرے بزرگوں مل جل کر نبی کے کام پر آ جائے, تاکہ اس زمانے کے سارے لوگوں کے لیے حجت کام ہو جائے, اور آگے آنے والی نسلوں میں یہ دین پورے طور پر آگے بڑھے اور آنے والی نسلوں کا دین بن جائے. مولانا شاہ رحمۃ اللہ نے بات بتاتے تھے جس طرح سے اللہ کے رسول نے اپنے زمانے کے ایک ایک کلمہ پڑھنے والوں کو محنت پر کھڑا کیا ہے اور نقل و حرکت پر ڈالا ہے, اس زمانے کے سب کے اوپر حجت عام ہوئی اور آنے والی نسلیں جو بعد میں آنے والے لوگوں تھے ان تک دین پہنچا ہے. آج جو کچھ بھی دین ہمارے پاس آیا ہے میرے بزرگوں, یہ انہی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی نقل و حرکت سے آیا. ایک بڑے عالم کے یہاں ایک دینی ادارے میں کچھ باہر کے مہمان دعا کے لیے خدمت میں حاضر ہوئے, انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے لیے کیوں نہ دعا کریں, آپ لوگوں کے چلنے پھرنے سے جنگلوں میں رہنے والے لوگ ان کو اللہ کا نام لینے کی طاقت مل رہی ہے, ہم کیوں نہ آپ کے لیے دعا کریں. آپ کی نقل و حرکت کی وجہ سے, عورتیں اپنے گوشت کے بچوں کے لیے دینی جذبہ پا رہی ہے, مجھے بچے کو عالم دین بنانا ہے اور مجھے بچے کو دیندار بنانا ہے. یہ عورتیں جو اپنے بچوں کے حق میں دینی جذبہ پا رہی ہیں, یہ آپ حضرات کی نقل و حرکت کی برکت. فرمایا ہم کیوں نہ آپ کی دعا کریں. میرے بزرگوں, آپ لوگوں کی نقل و حرکت کی برکت سے بچے بڑے ہو کر دینی اداروں میں آ رہے ہیں, علم دین سیکھنے کے لیے آ رہے ہیں. میرے بزرگوں, اللہ جل شانہ ہمارے پر غیبی نظام ہے, اللہ تعالیٰ دین کی محنت قائم کرتے ہیں, دین کو قوت دینے کے لیے, اپنے کلمے کو بلند کرنے کے لیے نقل و حرکت اور محنت کو قائم کرتے ہیں. اس امت کو اللہ نے منتخب کیا سید الانبیاء کے لیے, یہ امت بھی منتخب کی گئی ہے آخری نبی سرکار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, اور آخری امت کے لیے اللہ نے منتخب کیا سید الانبیاء کو, اور جو کام اللہ کے نبی کے ذمہ تھا وہی کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک ایک ایمانداروں کے ذمہ وہی کام.
وہی کام اس امت کے اوپر قل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی اے میرے نبی آپ کہہ دیجیے لوگوں سے یہ میرا راستہ ہے کہ میں لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہوں اور یہی میرے مستحقین کا راستہ جو مجھ پر ایمان لائے ہیں. مستحقین کے سے مراد مفسرین نے لکھا ہے وہ لوگ ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے. اللہ اس مبارک محنت کا ہے کہ ایک ایک کڑی چاہے وہ ہفتہ گش کے ہو مقام پر چاہے وہ مسجد کو ڈھائی گھنٹے سے لے کر پانچ گھنٹے آٹھ گھنٹے وقت دینا ہو اس مبارک محنت کے جتنے اعمال ہیں سارے اعمال اعمال ہدایت ہیں اعمال تربیت. آج مساجد کی نظر صحیح لوگ پر نہیں ہے میرے بزرگوں فرض نماز کے بھی لانے پڑے. جب نماز فرض ہوئی تھی ایک ایمان والے مردوں اور عورتوں میں نماز چھوڑنے کا تصور نہیں کیا جا سکتا. تصور نہیں کیا جا سکتا تھا کہ کوئی مسلمان بھی نماز پڑھے کوئی کلمہ پڑھنے والا بھی اس مریضے ضرور رہے گا. لکھا ہے کہ منافقین جن کے دلوں میں ایمان نہیں تھا وہ بھی پانچ وقت کے نمازی تھے اور بلکہ پانچ سے زیادہ دو وقت کے اور پڑھتے تھے اشراق کی نماز اور چاند کی نماز تہجد کی نماز اشراق کی نماز اور تہجد کی نماز منافقین بھی سات وقت کی نماز پڑھتے. اور آج میرے بزرگوں نماز پڑھنے والوں کی تعداد زیادہ ہے نماز پڑھنے والوں کی تعداد. بڑی وجوہات ان ساری وجوہات میں سے بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ آج ماں باپ نے ماں باپ کی دینی کمزوری کی وجہ سے بچے بے نمازی رہ گئے بچے من میں بے نمازی ہے بے نماز نماز چھوڑنے پر باقی ہے بے نمازی ہو گئے. ہمارے بزرگ فرمایا کرتے تھے بہت سے اتنا صاحب منتظر آج بچوں میں جتنی خرابی آ رہی ہے سب ماں باپ کی لاپرواہی کی وجہ سے. اور جو آج مکتبوں میں مسجدوں میں مکتبوں میں بچوں کو جو پڑھایا جا رہا ہے قرآن پڑھایا جا رہا ہے یہ بھی ماں باپ کے ذمے تھا یہ بھی ماں باپ کے ذمے تھا اور ساری تعلیم و تربیت ماں باپ کے ذمے بچوں کی تھی. آج اس کیفیت کے نہ ہونے کی وجہ سے آج اہتمام سے مسجدوں میں بچوں کو سنبھالنے کے لیے اس کا اہتمام ہمارے بڑوں نے اور ہمارے علماء نے کیا ہے. میرے بزرگوں اور بھائیوں ماں باپ اگر سات برس کی عمر میں بچوں کو نماز کا حکم کریں اور دس برس کے ہو جانے پر نمازوں کے نہ پڑھنے پر سختی کریں. اللہ کے نبی نے فرمایا خود سے امیدا بنا خود سے وہ امیدا بنا سات برس کی عمر میں بچوں کو نماز کا حکم کرو اور دس برس کی عمر میں بچوں کے نماز نہ پڑھنے پر تنبیہاً انہیں مارو. اگر یہ زمانہ کھو گیا اور ماں باپ نے اس زمانے کو کھو دیا بعد میں میرے بزرگوں بڑی محنت کرنی پڑے گی تب جا کر آدمی نماز پڑھائے گا اور محنت کرائے گا. سات برس کے بچے اگر نمازوں کا حکم کرنا ماں باپ کی طرف سے جاری رہے اور دس برس کی عمر میں نمازوں کے نہ پڑھنے پر جب بھی ہے انہیں مارا جائے. میرے بزرگوں بچے کبھی نماز نہیں چھوڑ اور بڑے ہو کر ایسے پابند بنے گے کہ نماز چھوڑنا یہ تو تصور سے باہر کی بات. دلی مرکز لائیو بیان ڈاٹ کام. میرے بزرگوں اور بھائیوں یہ مبارک نظر اس محنت کا ایک ایک جز ایک ایک کڑی چاہے مقامی کام کی ہو یا میرے بزرگوں یا اللہ کے راستے کی نمبر عالمی پیمانے پر ہو میرے بزرگوں اس محنت کی ایک ایک کڑی ساری انسانیت کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنے گی سارے زمین پر بسنے والے انسانوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنے گی. اللہ نے اس زمانے میں وہ محنت عطا اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے اس کام کی حکمتیں ہمیں عطا اور اس کام پر اللہ ہمیں استقامت عطا. گھروں کی تعلیم جماعتوں کے لیے بھی کہا جا رہا ٹھہرو چار پانچ دن ٹھہرو اور مقامی کام میں ایک ایک فرد کو انفرادی اجتماعی طور پر مقامی کام کی اہمیت گھر کی تعلیم کی اہمیت سمجھاؤ. صاحب کے ساتھ رہنے والے بزرگوں نے اس بات کی طرف متوجہ کیا کہ گھر کی تعلیم گھر کے بچے کو دائی بنا گھر کی تعلیم
گھر کے بچے بچیوں کو سب کو دائی بنا دیں. گھر کی تعلیم کی برکت سے گھر کے چھوٹے بڑوں کے دین کی حفاظت ہو جائے گی. باطل جن جن راستوں سے گھروں میں داخل ہو سکتا ہے ہواؤں کے راستے سے, میرے بزرگوں وہ سارے چوراہ بند کرے گی تعلیم. وہ جن چوراہوں سے باطل گھروں میں گھسا کرتا ہے, اگر گھروں میں تعلیم نہیں ہے میرے بزرگوں گھروں میں رہنے والے بچے بھی باطل سے محفوظ نہیں رہتے, باطل سے محفوظ نہیں رہتے. گھروں کی تعلیم بڑا عمل ہے اور بڑا طاقتور عمل ہے, قرآن ہدایت ہے. اگر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن پہلوئی قرآن سیکھنے بیٹھے ہوئے ہیں میرے بزرگوں, اور سکھانے والے خباب ہیں, سکھانے والے خباب ہیں. حضرت عمر حضور کے قبر کے ارادے سے جا رہے تھے, راستے میں کسی نے لوٹایا کہ تم کہاں جا رہے ہو, جاؤ جاؤ اپنے گھر کا حال ہوئے لے لو. پہلے بہن پہلوئی تمہارے دونوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین لے چکے ہیں, آئے تمہیں لوگ قرآن سیکھ سکھا رہے ہیں. پردے کا حکم آیا نہیں تھا, حضرت خباب دونوں میاں بیوی کو قرآن سکھا رہے. گھروں میں اگر قرآن کا حلقہ ہوگا میرے بزرگوں کس قدر ہدایت آئے گی, ایمان والوں کے لیے کس قدر ہدایت کا ذریعہ ہے. عمر جیسے کٹر کٹر آدمی کو قرآن کے حلقے نے کھینچ لیا اسلام کی طرف, ارے کھینچا بھی نہیں ہے. حالانکہ آئے تھے اپنے بہن بہنوئی کو بہت مارا, لیکن حضرت عمر کی بہن بھی اور نہیں کہنے لگی عمر اس وجہ سے ہمیں مارا جا رہا ہے کہ ہم اس وقت اسلام میں داخل ہوئے, جو تیرا جی چاہے کر لے ہم اسلام میں داخل ہو چکے ہیں. قرآن ہدایت ہے. قرآن کیا ہے؟ گھروں میں قرآن کا حلقہ, گھروں میں کتابی تعلیم. یہ بظاہر کی تعلیم کو آپ معمولی نہ سمجھے, بدل بدل کر تین کتابیں ہیں, منتخب حدیث ہے, بظاہر اعمال ہے, بظاہر صفات. جن گھروں میں یہ تینوں کتابیں پڑھی جائے گی خدا اقبال کی قسم ان گھر والوں کے دل پر کوئی باطل کا اثر نہیں ہو سکتا. اتنی اہم کتابیں ہیں بظاہر, ایسی چھ صفات کا مذاکرہ گھروں میں, گھروں میں چھ صفات کا مذاکرہ. آپ دیکھو جو گھروں میں تعلیم ہوتی ہے ان گھروں کے بچے جماعتوں کے آنے پر مسجد میں بیان سنتے ہیں. چھوٹا بچہ جب چار چار مہینے کی تشکیل ہوتی ہے وہ کھڑا ہوگا کہتا ہے میں بھی چار مہینے کی محنت کا اثر بچوں پر بھی پڑے گا. محنت کا اثر بڑوں پہ کس قدر ہوگا؟ جو عمل مکانی کام کا عمل ہے گھروں کی تعلیم کتنی ہے. یہ ہفتواری اجتماع ہم لوگ اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں, یہ جمعرات کا اجتماع اپنے علاقے کی شب گزاری اثر سے اجتماع تک ہم لوگ مدینہ منورہ میں تھے. مولانا اجاز صاحب کے سہولت یافتہ مولانا گلمائی صاحب مراد آبادی مولانا ٹیم ہو گئے مدینہ منورہ میں, کہنے لگے میں جامع ملیہ میں پڑھایا کرتا تھا, جمعرات کو پیدل میں آتا تھا بنگلے والی مسجد, پیدل آتا تھا. ایک دن راستے میں آتے آتے بارش شروع ہو گئی, میرے سارے کپڑے بھیگے, پھر بھی میں ہمت کر کے چلتا رہا, لیکن پانی اتنا بھر گیا راستوں میں کہ گندے نالے کا اثر پانی میں پانی بہ رہا ہے اور نالے کا پانی بھی اندر بھرا چکا ہے. آئے ایک جگہ میرا پیر پھسل گیا اور میں گر گیا, کپڑے میرے سارے گندے ہو گئے. میں نے راستے میں سے ارادہ بدل لیا تو جائے ادھر آنے کے میں واپس چلا. کہنے لگے آپ اس کے بعد والی جمعرات کو جیسے میں آیا ہوں دروازے ہی پر حضرت مل گئے, مول صاحب پچھلی جمعرات کو کہاں تھے, پچھلی جمعرات کو کہاں تھے؟ کہا حضرت ایسا ایسا واقعہ ہو گیا تھا, ایسا ایسا واقعہ ہو گیا, سارے میرے کپڑے گندے ہو گئے. اب میں یہ سوچنے لگا کہ وہاں جا کر کہاں سے کپڑا لاؤں گا, کیسے کیا کروں گا, کیسے کیا کروں گا. فرمایا مولوی صاحب اس راستے میں جہاں گاڑی اٹکتی ہے وہیں کامیابی کے خزانے کی کنجی دفن ہے. یہ جملہ مجھے ابھی تک یاد ہے, انہوں نے یہ دہرایا تھا, اس راستے میں جہاں گاڑی اٹکتی ہے وہیں کامیابی کے خزانے کی کنجی دفن ہے. اگر تم آ جاتے تو تمہیں بڑی خیر مل جاتی, تم آ جاتے تو تمہیں بڑی خیر نہیں. دعوت کی راہ میں رکاوٹیں آتی ہیں, دعوت کی راہ میں مہمانے آتے ہیں, لیکن میرے بزرگوں فرماتے تھے میرے نزدیک رکاوٹیں آگے بڑھنے کے لیے ہوتی ہیں, پیچھے ہٹنے کے لیے. چار مہینے لگانا, چار مہینے میں جانا, ملکوں میں جانا, یہ
یہاں تک کہ مقامی درس کا اثر گزاری کے انہوں نے جہاں جہاں جو ہے رکاوٹ آتی ہے وہ کرنے کے لیے آتی ہے رکنے کے لیے اور اگر سامنے جہاں گشت کی جماعت روانہ کی ایک آدمی آیا پانی بوتل میں لے کر کہنے لگا حضرت میری بیوی کے پیٹ میں بڑا درد ہے بہت بے چین ہے پانی نم کر دی آپ نے وہ بوتل کنارے رکھی اور فرمایا گشت میں چلا گشت میں چلا وہ آدمی گشت میں چلے گئے گشت جب پورا ہو گیا تو سب لوگ مسجد میں آئے ان کے دل میں تو دھکی لگی ہوئی تھی گھر کی جا کر تھوڑا سا کھاد دے کے ہوں کیا حال ہے تو دروازے ہی بدل دے گا تو وہ جھاڑو دے رہی تھی وہیں سے لوٹ کے چلے آئے پیٹ میں درد کم ہوتا ہے میں نے بھی تو جھاڑو دے گی اور ہم یاد آپ فرما دیتے اس کام کو اپنے سارے مسئلے کا حل یقین کرتے ڈبلو اس مبارک کام کو اپنے سارے مسئلے کا حل یقین کر کے کرو اللہ نے اس مبارک محنت میں تمہارے سارے مسئلے کا حل رکھا اللہ رب العزت نبی کی تعلیمات کی طرف رہبری کریں گے محنت کے راستے سے محنت چھوٹ جائے گی میرے بزرگ اپنا راستہ بھول جائے گی محنت چھوٹ جائے گی تو اپنا راستہ بھول جائے گی خود چلنا مشکل ہو جائے گا دوسروں کو ہم کیا راستہ بتائیں اس لیے میرے بزرگ کو ہمیں طے کرنا ہے کہ میں اس مبارک کام کو اپنی زندگی کا اول کام اولین کام بنا کر چلنا ہے اور اس مبارک محنت کے پیچھے اپنا کھانا پینا پہننا اوڑھنا چاندی دیا ضرورتیں سب سرکار نے تو سارے کاموں کو آسان کر دیا شادی دیا تو ایسا آبا میں حضور کے زمانے میں ایسے ہو جاتا تھا کہ حضور کو بھی پتا نہیں ہے کہ ان کی شادی ہو گئی آج ہم نے جب اپنی محنت چھوڑی تو اپنے ماحول کو دین بنا لیا غیروں کو دیکھ کر انہیں کے پیچھے پیچھے چلنے لگے جب علم نہیں ہوگا تو جہالت کی طرف چلنا ہی پڑے گا جہالت پر چلنا ہی پڑے گا جب ایمان نہیں بنے گا تو میرے بزرگوں کے ایمانی والے راستے پر چلنا ہی پڑے گا اس لیے میرے بزرگوں یہ دوبارہ کام ہے اپنے ایمان بنانے کا کام ہے اپنے زندگی کو پورے طور پر سنت و شریعت پر لانے کا کام کریں گے ہر سال کے آج کہا جا رہا ہے ان کو جگہ دو ہر سال کے 6 مہینے کے لیے کہا جا رہا کتنا ہر سال کے 6 دونوں کو ایک ساتھ نہیں لگانا 4 مہینہ ایک مرتبہ اور 3 مہینے کی گیپ بنا کر دوسری مرتبہ 2 مہینے یہ 2 مہینہ بھی اسی کام کے لیے پل کے اندر سے لے کر پل کے باہر تک کے تقاضوں پر چلنے کے لیے ہے یہ 2 مہینہ اور میرے بزرگوں کھانا پینا پہننا اوڑھنا تو سلوٹوں کی چیز بن جائے گا کیا بن جائے گا اور اگر ہم نے دنیا کو نصب العین بنایا تو دنیا تو مختصر سی تھوڑی سی مل جائے گی مگر آخرت میں کوئی حصہ نہ ہوگا اور اگر ہم نے آخرت کو نصب العین بنایا تو کیا ہوگا اللہ رب العزت دنیا اور آخرت دونوں کو ٹھیک کرے گی آخرت کی برکت سے دنیا بھی ٹھیک ہو جائے گی اس کے لیے میرے بزرگوں جن لوگوں کے 3 مرتبہ 4 مہینے لگ گئے ہیں ایسے لوگوں کو اب بہت جلد سے جماعت بنا کر بیرون کے ارادے سے جلدی سے بیرون جانا چاہیے اور کسی ملک میں جانا چاہیے مردوں کی جماعتیں صحیح میں کہہ رہا ہوں کہ آج مسلح کی جماعتیں زیادہ تیار ہو رہی ہیں بیس بار مردوں کی جماعت اللہ نے حکومت کے مردوں سے جیسے دین کا کام لیا ہے کرنے اول میں ایسی امت کی مسورات اور عورتوں سے بھی دین کرنا پورا حضرتوں جیسے آدمی کو عورت ذریعہ بنی ان کی بہن اسلام میں آنے سوچو تو صحیح ام حکیم ذریعہ بنی ہے کیا پورے ابو جہل کے خاندان میں اسلام میں آج میرے بزرگوں ہم نے ابھی محنت کو لیا نہیں اللہ پاک اپنے فضل سے اس مبارک محنت سے کے لیے ہمارے سینوں کو منجرے کرنا کام کھلے گا نقل و حرکت سے کام کھلے گا چلنے سے اس سال ہم سارے فرما دیتے یہ کام دیکھ کر چلنے کا نہیں ہے چل کر دیکھ لے گا اور راستہ اتنا گہرائی لیے ہوئے ہے کہ سمندر کی طرح سے گہرائی لیے ہوئے سمندر کے ماہرین جو گہرا گوتا لگاتے اندر سے قیمتی چیزیں لے کر اوپر آتے ہیں ایسی اس راستے میں جتنا قربانی دی جائے گی لمبا لمبا وقت لگایا جائے گا یہ کام کھلے گا اور اس پر جان لگانا مان لگانا دونوں آسان ہو جائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات
اللہ تعالیٰ کے غیبی خزانوں سے نفع اٹھانے کے لیے ہے. اور فرمایا کرتے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین تسخیر عالم کا نسخہ ہے, تسخیر عالم کا نسخہ. تو کون کون تیار ہے جن کے تین مرتبہ چار مہینے لگ گئے, ایسے ساتھی بتائیں. انشاءاللہ میں بیرون کی جماعت میں جانے کے لیے تیار ہوں اور جلد جماعت بنا کر قواعد نظام الدین مرکز پہنچاؤں گا. تین مرتبہ جن کے چار مہینے لگے. جی گورکھپور کے فرمایا ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور فرماؤ بھائی اور جلد جماعت بنانی ہے. لمبے خرچے کے ساتھ, ایک لاکھ سے نیچے نہیں, ایک لاکھ سے اوپر خرچوں کے ساتھ جماعت بنانی. کیا نام ہے؟ ارے کوئی باہر نام لکھنے والا ہے؟ ارے کوئی باہر نام لکھنے والا ہے لکھو جلدی جلدی باہر والوں کا نام. اللہ قبول فرمائے, اللہ قبول فرمائے, اللہ قبول فرمائے, اللہ قبول. مضبوط جماعتیں بناؤ, بڑے متحرک ساتھیوں کو بناؤ. ایک لاکھ سے نیچے تو کوئی جماعت ہی نہ ہو, ایک لاکھ سے اوپر. ارے بھائی ابھی اٹھنے کو نہیں کہا گیا, بھائی ابھی اٹھنے کو نہیں کہا گیا. اللہ